अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। कैसे हैं आप सब? तो यहाँ पे मेरे पापा मेरी मम्मी के लिए बिरयानी बना रहे हैं। अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अच्छी हूँ। तो बस दूसरा अशरा भी ख़त्म हो गया, ये लास्ट अशरा है। और लास्ट अशरा जो होता है ना रमज़ान का, वो जहन्नम की आग से खुलासी का होता है। तो इसमें ना अल्लाह ताला से खूब दुआ मांगे कि अल्लाह जहन्नम की आग से बचाए। तो इसका एक छोटा सा दुआ है, अल्लाहुम्मा अज़रनी मिनन नार। तो चलते फिरते कसरत के साथ इसको पढ़ें। और आपने देखा कि मेरी बेटी ने स्टार्टिंग में वॉइस ओवर दिया है, वो बहुत ज़िद कर रही थी, तो मैंने कहा चलो दे दो। तो मुझे ना वो ना क्लिप जो था ना वो रात का था, 12:30-1 बज रहा था। मेरे हस्बैंड जो ब्रेड सेक रहे थे, एक्चुअली हम रात में खाना नहीं खाए थे तो भूख लग रही थी, तो वो बोले रुको मैं ब्रेड सेक देता हूँ। तो बस वो ना कभी कभी तो मौका मिलता है उनको मेरी खिदमत करने का, तो कभी कभी मैं करवा लेती हूँ। वो आए हुए थे छुट्टी में और मेरे आप ही लोग भी यहीं हैं। मैं बोली थी सहरी करके आप लोग जाइएगा, शाम में आ गई थी तो मैं इफ्तार में बुला ली थी उन लोग को। फिर इफ्तार वगैरह करने के बाद ना, फिर उसके बाद उन लोग रात में सहरी वहरी करे, उसके बाद नेक्स्ट डे गए और फिर हम लोग सहरी वगैरह करें। और सहरी करने के बाद फिर हम लोग सो गए नमाज़ पढ़ने के बाद। और ये दिन का क्लिप है। यहाँ पे ना मैं बना रही हूँ, मैं कटलेट बनाऊँगी, आलू का कटलेट ना, उसमें पोहा भी डाल देंगे। और आप चाहें ना तो इसमें ब्रेड क्रम्स भी डाल सकते हैं। तो मैं पोहा वाला बना रही थी, इसलिए मैं पोहा ऐड कर दी। और इसमें प्याज और मिर्ची डाल देंगे। धनिया पत्ती मैं लास्ट में डाल दी थी, कटा हुआ नहीं था ना, तो मैं सोची पहले ना पाउडर मसाला उसको डाल देते हैं। तो आज इफ्तार में कटलेट बनाएंगे, तो बस सारा मसाला डाल दिया। कटलेट ना बहुत अच्छा लगता है। मैं सोच रही थी ना कि एक दिन ना चिकन कटलेट भी ना ट्राई करूँगी, चिकन को बॉयल करके उसमें डाल के, उसमें थोड़ा सा आलू भी डलाता है, बहुत ही सिंपल वो भी बन जाता है। तो इंशाल्लाह देखती हूँ एक दिन बनाऊँगी करके। तो बस आज ना आलू था तो आलू ही का बना रही थी। और ना ये बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं इसको ना, आप सॉस के साथ जब खाइएगा ना तो बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत यम्मी सा लगता है। तो बस इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद ना इसका शेप दे दें, आपको जिस तरह का गोल गोल देना है, अगर उस टाइप का दे सकते हैं, लंबा दे सकते हैं। और जो शामी कबाब होता है ना, उस तरह का भी शेप दे सकते हैं। वो आपकी मर्ज़ी, आपको जिस तरह से भी शेप देना उस तरह से शेप दे दें। अच्छा जी, तो शब कदर की रात तो पहली चली गई और जब आज 21 रोज़ा है, कल 21 की रात थी। तो बहुत सारी बहनें ना कन्फ्यूज़ रहती हैं कि हमें शब कदर को करना क्या चाहिए, हमें कौन-सी इबादत करनी चाहिए। तो देखें, इबादत ऐसा नहीं है कि आज 21 की शब कदर है, रात है तो आज ये नमाज़ पढ़ लो, ये दुआ पढ़ लो, ये सूरा पढ़ लो। मैं 23 की रात है तो 23 में फिर अलग सा नमाज़ पढ़ना रहता है, दूसरा नमाज़ पढ़ना रहता है। ऐसा कुछ नहीं है। आप सिंपल ही इबादत करें, जो आप डेली बेसिस पे करते हैं, जो डेली इबादत करते हैं, जैसे नमाज़ पढ़ते हैं, कुरान शरीफ की तिलावत करते हैं, उसके बाद कुछ नफिले नमाज़ पढ़ लेते हैं और तस्बीहात वगैरह हो गया, ज़िक्र हो गया, इतना ही काफ़ी है। हमारा अल्लाह ना बड़ा गफ़ूरुर रहीम है। वो ना हमारी ना, जब आप ना अल्लाह के थोड़े से रिस्क पे खुश हो जाएंगे तो वो हमारे थोड़े से अमल पे खुश हो जाएगा। तो इसलिए ना बहुत लंबा चौड़ा इबादत का मतलब इबादत करने की, 50-50 रिकात नफिल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप थोड़ा सा पढ़ ले, अल्लाह हमारा उसमें ही राज़ी हो जाएगा, उसमें ही खुश कर लेंगे। आप एक बार आंसू बहा करके अपने रब से कहेंगे ना कि मेरा अल्लाह तू मुझसे राज़ी हो जा, मेरे गुनाहों को माफ़ कर दे, मैं अपने गुनाहों पे शर्मिंदा है। तो हमारा अल्लाह ना, जो आँख में जो हमारा आंसू रहता है ना, वो नीचे गिरता भी नहीं है और मेरा अल्लाह हमें माफ़ कर देता है। तो हमारा अल्लाह बड़ा गफ़ूरुर रहीम है। तो रात में कोई एकदम अलग से इबादत करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि इतना नमाज़ पढ़ना पड़ता है, इतना रिकात नमाज़ पढ़ना पड़ता है, ये ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपको कुरान पढ़ना है, अगर आप कुरान पढ़ते हैं, कुरान पढ़ने में आपको बहुत अच्छा लगता है, तो आप पे जो ताक रात होता है, उसमें आप पे इबादत की रात जो होती है, उसमें आप 1 पारा 2 पारा कुरान शरीफ पढ़ लें, जितना आप सकते हैं 10 या 20 नफिल नमाज़ें पढ़ लें, ज़िक्र कर लें, जैसे दरूद शरीफ पढ़ लें, ये सूरह इखलास पढ़ लें, इस्तग़फ़ार पढ़ लें, पहला कलमा पढ़ लें, तीसरा कलमा पढ़ लें, आयतल कुर्सी पढ़ लें, मतलब जो भी, ख़ासकर दरूद शरीफ कसरत से पढ़ें, खूब पढ़ें। और ना बस यही सब करना है। आप बहुत सा तस्बीह लेकर के बैठ जाएँ और बस ज़िक्र करते रहें। फिर थोड़ी देर के बाद ना एकदम कंटिन्यू भी करेंगे ना तो आपको नींद आने लगेगी। जैसे नींद आने लगे ना तो थोड़ा-सा उठ जाइए, उठ गए किचन में गए, चाय वगैरह बना लिए, शरबत वगैरह पीना हो तो शरबत पी लिए, भूख लगी है तो कुछ खा लें। देखिए, आप रात भर जगेंगे, रात भर इबादत करेंगे, उसके साथ अगर आप थोड़ा-सा सो भी जाएँगे, अगर नहीं सोए तो अच्छी बात है, जितना हो सके उतना आप पे इबादत करें। थोड़ा सो भी जाएँगे ना तो वो भी आपकी इबादत में ही कहलाएगा, ठीक है? और ऐसी इबादत करें जो मैं बताई हूँ,
اور بیچ بیچ میں اٹھ جائیں، نیند جیسے آئے تو اٹھ جائیں، آپ کی عبادت میں ہی گنتی ہوگا۔ ایک دم کنٹینیو کریں گے تو آپ تھک بھی جائیں گے اور پھر آپ کو نیند آئے گا تو آپ سو جائیں گے، تو آپ کا یہ ہو جائے گا۔ یہ جو طاق رات ہے نا، جو شب قدر کی رات ہوتی ہے نا، اس میں عشاء سے گھر میں ہم تو جماعت سے نماز نہیں پڑھتے ہم عورتیں، عشاء کی نماز جو پڑھ لی اور جو فجر کی نماز پڑھ لی ہے تو اس کو سمجھیے پورا شب قدر مل گیا۔ لیکن کوشش کرے کہ پوری رات جاگے۔ خاص کر جو مرد ہوتے ہیں جو مسجد میں جاتے ہیں، ان کو چاہیے کہ شب قدر کی رات میں نا عشاء کی نماز باجماعت پڑھے اور فجر کی نماز بھی باجماعت پڑھے، تو ان کو پوری رات عبادت کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ تو ٹھیک ہے، اور جو شب قدر ہوتی ہے نا وہ ایک رات نہیں ہوتا۔ ہمارے انڈیا اور پاکستان میں کیا ہوتا ہے نا، ہم صرف 27 کو 27 کی رات کو ہی شب قدر مانتے ہیں، اور اسی دن ہم مسجد میں خوب بھیڑ لگائے رہیں گے، اسی دن ساری بہنیں عبادت کرے گی۔ لیکن ایسا نہیں ہے میری بہنوں، 5 رات جو ہے نا، جو طاق رات ہے نا، 21 23 25 27 29 اور ہاں 29 تک عید کی رات بھی ہوتی ہے، وہ انشاءاللہ میں نیکسٹ بلاگ میں بتاؤں گی۔ میں نیکسٹ بلاگ میں انشاءاللہ بتاؤں گی کہ عید کی رات بھی نا عبادت کی رات ہوتی ہے، جگنے کی رات ہوتی ہے، بہت ثواب ملتا ہے۔ تو یہ جو 5 رات ہے نا، جو بھی بندہ یا بندی یہ 5 رات جگ گیا، 5 رات عبادت کر لیا، وہ سمجھیے 80 سال کا عبادت کر لیا۔ جس کو شب قدر مل گیا اس کو اللہ مل گیا، اور جو یہ شب قدر جس کو مل جائے گا سمجھو وہ 80 سال کا عبادت کر لے گا۔ اتنا تو ہماری عمر بھی نہیں ہوتی ہے اور اتنا سارا ہمیں ثواب مل جاتا ہے۔ تو کوشش کریں اس رات کا پورا فائدہ اٹھائیں، اس رات میں ہم خوب عبادت کریں، اپنے رب کو منائیں، اپنے رب سے کنیکشن جوڑیں اور اپنے رب کو راضی کریں اللہ تعالیٰ سے۔ اور نا اس رات میں 2 نا خاص دعا ہے، اس دعا کو ضرور مانگیں۔ پہلا دعا یہ کہ یا اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ آپ جو 5 بار نماز پڑھتی ہیں، دعا کرتی ہیں تہجد میں، تو سب سے پہلا دعا جو نا یہی مانگنا چاہیے، ایسے بھی اور اس رات میں بھی، کہ یا اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ یا اللہ تو ہم گناہ گار ہے، خطا کار ہے، ظاہر سی بات ہے ہم سے گناہ ہوتے رہتا ہے، چلتے پھرتے جانے انجانے میں ہم سے گناہ ہوتا رہتا ہے، تو گناہ کی جو معافی ہے نا وہ مانگنا بہت ضروری ہے۔ تو اپنے رب سے گناہ کی معافی مانگے کہ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجیے، سب سے پہلا دعا تو یہ ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یا اللہ ہمیں ہدایت دے، ہمارے ساتھ ساتھ ہمارے پورے پریوار کو ہدایت دے۔ صرف اپنے لیے ہدایت نہیں مانگے کہ اللہ مجھے ہدایت دے، مجھے ہدایت دے، میرے شوہر کو دے، میرے ماں باپ کو دے، میرے والدین کو، میرے بچوں کو ہدایت دے، یا اللہ ہم سب کو ہدایت دے، کیونکہ ہدایت مانگنا بہت ضروری ہے۔ ہدایت ہم نہیں مانگیں گے تو پھر ہم کیسے عبادت کریں گے؟ ایسا نہیں ہے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہم بہت پرہیزگار ہیں، ہم بہت نمازی ہے، یا ہم بہت نیک ہیں۔ نہیں، آپ جتنے بھی نیک ہو پھر بھی اللہ سے کہیں کہ اللہ ہمیں ہدایت دے، ہمیں نیک راستے پہ چلا، ہمیں دین کے راستے پہ چلا۔ تو بس یہی سب کرنا ہے اس رات میں۔ اور یہ جو ہے نا، یہ پورے سال جو ہوتا ہے نا، یہ پورے سال کا سب سے قیمتی رات ہے، اور اسی رات میں قرآن نازل ہوئی تھی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ، ٹھیک ہے؟ تو یہ رات کو کوشش کرے کہ یوں ہی نہ گوائیں، غفلت میں نہ گزارے، مارکیٹ میں نہ گزارے۔ ابھی لاسٹ اسرا ہے نا، تو عید کی شاپنگ بھی بہت زور و شور سے ہو رہی ہے، تو کوشش کریں کہ جلدی شاپنگ کر کے نپٹا لیں۔ اور یہ جو رات ہے، طاق رات ہے نا، اس میں شاپنگ کو اوائڈ کر دیں۔ اگر آپ کا جیسے نا ہر کسی کے پاس اتنا سہولت نہیں رہتا، بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں نا جو لاسٹ اسرا میں شاپنگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن طاق رات میں آپ شاپنگ نہ کرنے جائیں۔ آپ شاپنگ کرنے جائیں گے، وہاں سے تھکے ہارے آئیں گے، آپ کو دل کرے گا سو جائیں، آپ کو کہاں دل کرے گا؟ آپ کو تو عشاء کی نماز پڑھنے کا من نہیں کرے گا، تراویح پڑھنے کا من نہیں کرے گا، تو پھر آپ پوری رات کیسے جاگیں گے؟ تو کوشش کریں کہ طاق رات میں نہ جائیں۔ اگر بیچ میں اگر آپ کو بہت ہی زیادہ ضروری ہے تو بیچ میں چلے جائیں، اور اس رات کو غفلت میں نہ گزاریں۔ یہ رات کا ایک ایک پل قیمتی ہے۔ اگر آپ 5 رات جاگ جائیں گے تو آپ کو تو شب قدر مل جائے گا، کیونکہ یہ 5 رات میں ایک رات تو انشاءاللہ شب قدر ہوگا ہی۔ تو جو بھی بندہ یا بندی 5 رات جاگے گا اس کو شب قدر مل جائے گا۔ اور کوشش کرے کہ اس رات کو غفلت میں نہ گزارے، اور اس رات میں جتنا نیکی ہو سکے اتنا نیکی کرے، اپنے رب کو راضی کر لے، اپنے اللہ کے قریب چلے جائیں، اپنے اللہ کو منا لیں۔ اللہ بہت آسانی سے مان لیتا ہے، انسان کو ماننے میں وقت لگتا ہے، انسان نہیں مانتا ہے، مان کے بھی نا وہ اندر سے آپ سے ناراض رہتا ہے، لیکن ہمارے رب سے جب آپ معافی مانگیں گے نا تو وہ بہت اچھے سے مان جائے گا، اس کو مطلب دیر نہیں لگتا معاف کرنے میں، ہمارا رب بہت جلدی معاف کر دیتا ہے۔ تو ان سے معافی مانگے، اس رات کو خوب اچھے سے گزارے۔ ہاں، اور اس رات کی نا اللہ کے نبی نے ایک دعا بتایا ہے، یہ بہت خصوصی دعا ہے، مطلب بہت خاص دعا ہے، تو اس دعا کو نا کثرت سے پڑھے اس رات میں۔ یہ دعا یہ ہے، میں یہاں پہ مینشن بھی کر دوں گی انشاءاللہ، اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اچھا جی، تو بس یہاں پہ میں افطار کی تیاری کر رہی ہوں، افطار آلموسٹ ہو گیا ہے، اور آپ سب کمنٹ کر کے بتائیے گا کیا آپ سب کی عید کی شاپنگ ہو گئی ہے،
اور عید کا جوڑا آپ سب نے سلوا لیا یا جس کو جو ریڈی میڈ لیتے ہیں وہ لے لیے ہیں کیا؟ میں نے تو آپ کو کئی بار بتا دیا کہ میری عید کی شاپنگ ہو گئی اور ماشاءاللہ سے سب کچھ ڈن ہو گیا، جو بھی چیز بچوں کا بچا تھا نا وہ سب کچھ ہو گیا ہے۔ تو بس ہسبینڈ آتے ہیں تو چاند رات کے دن تھوڑا سا ہم لوگ کو گھمانے لے جاتے ہیں، تو بس اس دن وہ آئیں گے نا تو وہ بولے ہیں کہ میں آؤں گا تو بچوں لوگ کے ساتھ نا گھمانے لے جاؤں گا، تو بس تھوڑا بہت گھوم کر کے ہم لوگ آ جائیں گے کیونکہ چاند رات میں بہت ساری تیاری بھی رہتی ہے عید کی۔ تو بس یہاں پہ میں نا ایک چاپ بھی بنا رہی تھی، ہاں میں کٹلیٹ بنائی تھی اور نا انڈا چاپ بھی بنا رہی تھی، میں سوچی 2 چیز بنا لیں، ہسبینڈ رہتے ہیں نا تو پھر لگتا ہے کہ کچھ بنا لو، اور نا ماشاءاللہ سے بہت سارا افطار ہو گیا تھا۔ ایسے تو میں اکیلے رہتی ہوں تو اتنا زیادہ اہتمام نہیں کرتی ہوں، لیکن کوئی اگر آپ ہی لوگ آ جائے یا میرے ہسبینڈ آ جائیں تو پھر مجھے لگتا ہے یہ بھی بنا لوں وہ بھی بنا لوں، کیونکہ ہوتا ہے نا افطار میں تھوڑا تھوڑا بنا لو تو بہت سارا برکت ہو جاتا ہے۔ تو بس یہاں پہ کچن کا کام فنش ہو گیا تھا اور ہم لوگ یہاں پہ آ گئے تھے دعا مانگنے کے لیے، تو بس بیٹھے تھے تو سوچے تھوڑا سا شوٹ کر لیتے ہیں، تو یہاں پہ نا سارے لوگ بیٹھ گئے تھے، افطار نکل گیا تھا اور پھر دعا مانگ رہے تھے، اور اللہ تعالیٰ سے خوب دعا کرنا چاہیے افطار میں۔ میرا نا 1-2 دن ایسا تھوڑا لیٹ ہو گیا، مطلب میں سوچتی ہوں زیادہ پہلے بیٹھ جاؤں، لیکن نا کچھ رہ گیا تھا تو تھوڑا سا لیٹ ہو گیا تھا، تو بس افطار وغیرہ کیے تھے، لیکن آج میں جلدی بیٹھ گئی تھی الحمدللہ سے۔ بیچ میں ایسا ہوا ہے پورے افطار میں 1-2 دن زیادہ دعا نہیں مانگ پائی، بس 5-10 منٹ ہی مانگی تھی، اور پھر بس افطار وغیرہ ہو گیا تو میں نماز پڑھ رہی تھی، یہاں پہ میری بیٹی بھی ساتھ نماز پڑھ رہی تھی۔ اوکے جی، پھر ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔